अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 1 ऐसा अव्वल एलिमेंट्री लेवल। आज सबक नंबर 6 उसका दूसरा असबाक यानी दूसरे हिस्से अल्फाज का हम पढ़ेंगे, जिसमें हमने पढ़ने हैं सिनोनिम वर्ड, 6 मुतरादिफ अल्फाज। और इनको ये भी कह सकते हैं कि मजीद कसीरुल मानी अल्फाज, जो बहुत से मानी के लिए इस्तेमाल होते हैं। और उनकी फहरिस्त हमारे सामने है। 6 लफ्ज हैं और कुछ इनके साथ उसी माने में दूसरे लफ्ज है, तो इसलिए तादाद में ये ज्यादा लग रहे हैं। तो पहला पेयर उनमें से दूना लादा है। पहले 2 लफ्ज हैं दूना लादा। दूना का माना है बगैर, सिवाय, अलावा। और लादा का माना, इसके हम माना वर्ड पहले भी हम पढ़ चुके हैं, आइंदा। उसका माना भी था पास, इसका माना भी है पास। तो 2 लफ्ज तो हो गए दूना लादा। दूसरी पेयर है हमारे पास कुल्लुन बादुन। कुल्लुन माना तमाम, सारा। और बादुन इसके मुकाबले में आ जाता है कुछ, बाद। ये दोनों कुल और बाद उर्दू में भी एज इट इज इस्तेमाल होते हैं। और तीसरा लफ्ज हमारे पास, तीसरा पेयर जो है कलीलुन कसीरुन। कलीलुन माना कम, कसीरुन माना ज्यादा। और कलील और कसीर ये दोनों लफ्ज भी उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। तो ये 6 लफ्ज हैं। दूना लादा। दूना का माना है बगैर, सिवाय, अलावा, मुतलमानी में इस्तेमाल होता है। लादा का माना है पास, जैसे कि आइंदा का माना पास था। कुल्लुन बादुन दोनों उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं। कुल का माना कहते हैं कुल, आपके पास मता क्या है। तो ये कुल बहुत से जुमलों में दूसरा इस्तेमाल होता है। सारा, तमाम। बाद माना कुछ, कुछ भी लफ्ज इस्तेमाल होता है। और बाद लोगों ने कहा है, बाज ये कहते हैं, उर्दू में इस्तेमाल होता है। कलील, कसीर ये दोनों भी उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। कलील का माना कम, कसीर का माना ज्यादा। और इन तमाम अल्फाज के अगर तादाद को मिलाया जाए तो गोया कि आज 6 अल्फाज की मीनिंग हम समझने के साथ साथ कुरान करीम के हम 1140 अल्फाज की मीनिंग सीखने जा रहे हैं, बहुत कम वक्त में। तो 6 लफ्ज हो गए। और उन 6 में से 4 तो ऐसे हैं जो अक्सर उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, कुल, बाद, कलील, कसीर। अब आते हैं इनके मुतरादिफ हम्माना लफ्ज, यानी सनम वर्ड। तो दूना, इसके नीचे लिखा है गैरू। और ये भी मेरे ख्याल में उर्दू वालों के लिए तो कोई ऐसा नया लफ्ज नहीं है। गैरिल मगदूब वैसे तो सूरह फातिहा में रोजाना पढ़ते हैं। और इसके अलावा उर्दू में भी ये इस्तेमाल होता है कि ये अपने हैं और ये गैर हैं। गैरों से इतने ताल्लुकात मत होने चाहिए, यानी अपनों के अलावा। तो गैरू ये लफ्ज उर्दू के में इस्तेमाल होता है, बहुत अच्छे अंदाज में इस्तेमाल होता है। और अब आगे आ गया लदुन। लदा, लदुन। लदा का माने पास, लदुन का माने पास। और आइंदा, 3 लफ्ज हो गए। आइंदा पिछले सबको पढ़ा है। लदा और लदुन इन तीनों का एक ही माना है पास। कुल्लुन, कुल्लुन एक लफ्ज है और इसके साथ साथ इसी माने में 2 लफ्ज और भी इस्तेमाल होते हैं अरबी में। एक है जमीउन, एक है अजमाउ। जमीउन का माना है पूरा, तमाम का तमाम। अजमाउ का माना है सब के सब या सब का सब। तो कुल्लुन, जमीउन, बादुन ये तीनों एक ही माना में है। बादुन ये एक लफ्ज है, कहता है कि मैं अकेला ही हूँ, अपना माना देने के लिए मेरे साथ, इसके साथ और कोई सहारा नहीं। और कलीलुन माना कम। जी। तो बादुन का माना कुछ। और इसका कोई अब मुतरादिफ नहीं है, बादुन का मुतरादिफ नहीं। कलील माना कम। अकल और अक्सर, अक्सर तो वैसे उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, अक्सर लोग ये कहते हैं, अक्सर ने ऐसे कर दिया। अकल और अक्सर ये कलील और कसीर की कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। जैसे ना गुड, बेटर, बेस्ट, भाई अच्छा है, ठीक है, अच्छा है, बेहतरीन है। तो इसी तरह कुल, कलील माना कम, अकल ज्यादा कम, कसीर ज्यादा, और अक्सर बहुत ज्यादा। तो ये हम्मा नहीं है उन्हीं के अल्फाज के। तो गोया के टोटल अल्फाज हमारे उसके साथ साथ मिला करके वो 12 हो गए। यानी टोटल 6 अल्फाज है और इनके हम्मान अल्फाज नीचे आ रहे हैं, तो ये तादाद 12 हो गए। अच्छा, आज जरूरी नहीं कि हम सब की ही गिरदान पढ़े। तो ये अल्फाज क्या थे? 6 मजीद अल्फाज और उनके चंद मुतरादिफ थे, सम यूजफुल सन वर्ड्स थे। अब इनकी गिरदान हम पढ़ेंगे, लेकिन ये जरूरी नहीं है इन सब की गिरदान पढ़ना, क्योंकि बाज अल्फाज है उनकी टेबल बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है इंग्लिश अरबी में। तो हाँ, लिखी हुई जरूर है,
تاکہ اگر کہیں اس کے استعمال آ جائے تو اس طریقے سے ہوتا ہے، لیکن بسوں کا سیپریٹ وہاں اس کا معنی کرنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے جی۔ تو پہلا لفظ تھا دونا اور لادا۔ دونا کا معنی تو آپ کو معلوم ہے جی، دونا کا معنی کیا ہے؟ بغیر۔ بغیر۔ اور لادا کا معنی؟ پاس۔ ٹھیک ہے، یہ دو لفظ تھے جن کا معنی تھوڑا سا آپ کو بار بار دہرانا پڑے گا۔ دونا کا معنی ہے بغیر، سوائے، علاوہ، اور لادا کا معنی ہے پاس، اور اس کا معنی لفظ ہے لدن۔ آئندہ، لادا، لدن، تینوں کا معنی ہے پاس جی۔ تو اس سے گردان پڑھیں گے، میں ترجمہ کروں گا، آپ کوشش کیجئے گا گردان پڑھنے کی۔ دونا ہو آسان ہے، دونا وہ لفظ ہے، اس کے بعد ہو، ہما، ہم، کا، کما، کم، یہ نا آپ نے لگانا ہے، اور ہا، ہما، ہن، کی، کما، کن، یہ نا جی۔ اس ایک کے بغیر، دونہ، ان دو کے بغیر، دونہما، ان سب کے بغیر، دونہم، آپ ایک کے سوا، دونکا، آپ دو کے سوا، دونکما، آپ سب کے سوا، دونکم، میرے سوا، دونی، ہمارے سوا، دوننا، اس ایک عورت کے سوا، دونہا، ان دو کے علاوہ، دونہما، ان سب کے علاوہ، دونہن، آپ ایک کے بغیر، دونکی، آپ دو کے بغیر، دونکما، آپ سب کے بغیر، دونکن، میرے بغیر، دونی، ہمارے بغیر دوننا۔ جی۔ بہت اچھا، یہ پہلا لفظ ہو گیا دونہ۔ دونہ کا معنی ہے بغیر، سوائے، علاوہ بھی معنی کیا جا سکتا ہے اس ایک کے بغیر جی۔ اگلا ہے لدیہ، اس کا عربی الفاظ میں پڑھوں گا، ترجمہ آپ نے کرنا ہے۔ لدا کا کیا معنی ہے؟ پاس۔ پاس جی۔ لدیہ، اس ایک کے پاس، لدیہما، ان دو کے پاس، لدیہم، ان سب کے پاس، لدیک، آپ ایک مرد کے پاس، لدیکما، آپ دو مردوں کے پاس، لدیکم، آپ سب مردوں کے پاس، لدی، میرے پاس، لدینا، ہمارے پاس، لدیہا، اس ایک عورت کے پاس، لدیہما، ان دو عورتوں کے پاس، لدیہن، ان سب عورتوں کے پاس، لدیکی، آپ ایک عورت کے پاس، لدیکما، آپ دو عورتوں کے پاس، لدیکن، آپ سب عورتوں کے پاس، لدی، میرے پاس، لدینا۔ ہمارے پاس۔ اچھا، ہمارے اس سبق میں دو مسئلے پیدا ہو رہے ہیں، اس کو ہم آگے جا کے حل کریں گے۔ ایک تو یہ تھا لادا، جیسے یہاں دیکھیں نا، لادا، دال کے اوپر کھڑی زبر ہے چھوٹی سی، لیکن عجیب جب گردان پڑھ رہے ہیں تو یہاں یا آ گئی، لادئی، لادئی۔ اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے پڑھا تھا ہو، ہما، ہم، اور یہاں تو آ گیا ہی، ہما، ہم، اور اس طرح مونس میں لدئی ہا کے بعد لدئی ہما، لدئی ہن، اور ہم نے پڑھا تھا ہما، ہن، جیسے کہ یہاں لکھا ہوا ہے ہو، ہما، ہم، ہما، ہن، اور یہاں تو ہی، ہما، ہم، اور ہما، ہن ہے، تو ہا کو زیر کیسے آئی؟ ایک مسئلہ یہ۔ دوسرا جو ہے یہ الف یا سے بدل گیا، ادھر الف ہے ادھر یا ہے، تو قاعدہ یہ رکھیے گا کہ ہر وہ اسم جس کے آخر میں ایسا چھوٹا سا الف ہو، آگے بھی آئیں گے اگلے سبق میں ہم اس کو ذرا تفصیل سے پڑھیں گے، تو جب ضمیر متصل اس کے ساتھ لگائیں گے تو ان بعض اسماء میں وہ الف یا سے بدل جائے گا، جیسے لدا میں ہوا، اس طرح آگے ہم پڑھیں گے الا اور اعلیٰ اس میں ہو جائے گا، اور کچھ ایسے اسماء اور بھی ہیں کہ جن میں یہ چھوٹا سا الف جو ہے الف مکسورہ جس کو کہتے ہیں، یہ یا سے چینج ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد ہا کی جگہ ہی، ہما، ہم پڑھیں گے، یا ہم اگلے سبق میں کہ یہاں پیش کی جگہ زیر ہم نے کیوں پڑھی ہے جی۔ اس کے دو لفظ ہو گئے، دونا کا معنی بغیر، سوائے، علاوہ، لدا کا معنی پاس، لدا، لدیہ، لدیہما، لدیہم، اور اب اس کے بعد اگلا لفظ ہمارے پاس کلہ، ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کلہ، اس ایک کا سارے کا سارا، ان دو کا سارے کا سارا، ان سب کے سارے کا سارا، گردان پڑھنے کی بھی تو کلہ، کلہما، کلہم، کلہ کا، کلکما، کلکم،
गिरदान पढ़ लेते हैं एक मर्तबा। जी, मैं इशारा करता हूँ, आप गिरदान पढ़िएगा। कुल्लुहु, कुल्लुहुमा, कुल्लुहुम, जी, कुल्लुका, कुल्लुकुमा, कुल्लुकुम, कुल्ली, कुल्लुना, कुल्लुहा, कुल्लुहुमा, कुल्लुहुन्ना, कुल्लुकी, कुल्लुकुमा, कुल्लुकुन्ना, कुल्ली, कुल्लुना। बहुत अच्छा, माशाअल्लाह। जी, तो कुल्लुहु, कुल का माना है सारे का सारा। तर्जुमा हमने नहीं किया कि बाज़ जुमलों में तर्जुमा करना थोड़ा सा वो मुश्किल हो जाता है। बाकी कहीं कुल्लुहुम, उन सब के सब। कुल्लु का, आप एक का, सब का सब। माल भी हो सकता है, मता भी हो सकता है, कुछ चीज भी हो सकती है। जी, अब बाकी अल्फाज रह गए, उनकी गिरदान एक दफा देख लीजिएगा। बादहू, जी, गिरदान एक दफा पढ़ लेंगे। आ, उस एक का बाद, उस बादुहु, उन दो का बाद, बादुहुमा, उन सब का बाद। बादुहुम, जी, बादुका, बादुकुमा, बादुकुम, बादी, बादुना, बहुत अच्छा। बादुहा, बादुहुमा, बादुहुन्ना, बादुकी, बादुकुमा, बादुकुन्ना, बादी, बादुना। बहुत अच्छा, तो बाद का माना कुछ। अभी गैरुहू, जी, मैं पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा। गैरुहू, उस एक के बगैर, गैरुहुमा, उन उन दो के बगैर, गैरुहुम, उन सब के बगैर, गैरुका, आप एक के बगैर, गैरुकुम, आ- ओ आप दो के गैरुकुमा, आप दो के बगैर, गैरुकुम, आप सब के बगैर, गैरी, मेरे बगैर, गैरुना, हम सब के बगैर, गैरुहा, उस एक औरत के बगैर, गैरुहुमा, उन दो औरतों के बगैर, गैरुहुन्ना, उन सब औरतों के बगैर, गैरुकी, आप एक औरत के बगैर, गैरुकुमा, आप दो औरतों के बगैर, गैरुकुन्ना, आप सब औरतों के बगैर, गैरी, मेरे बगैर, गैरुना। हम सब के बगैर। जी, उसके बाद अगला लफ्ज है लादुन। लादा, लादुन और आइंदा तीनों का माना है पास। लादुन हु, लादुन हुमा। जी, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़ लीजिएगा। उस एक के पास, लदुनहु, उन दो के पास, लदुनहुमा, उन सब के पास। लदुनहुम, आप एक के पास, लदुनका, आप दो के पास, लदुनकुमा, आप सब के पास। लदुनकुम, मेरे पास, लदुन्नी, हमारे पास। लदुन्ना, जी, उस एक औरत के पास, लदुन्हा, उन दो औरतों के पास, लदुन्हुमा, उन सब औरतों के पास। लदुन्हुन्ना, आप एक औरत के पास, लदुनकी, आप दो औरतों के पास, लदुनकुमा, आप सब औरतों के पास। लदुनकुन्ना, मेरे पास, लदुन्नी, हमारे पास। लदुन्ना। जी, तो ये हमने 6 और 6 टोटल 12 थे। गिरदान हमने उनमें से 6 की पढ़ी है। और आपका जब इम्तिहान होगा जिसमें आपने गिरदान लिखनी या सुनानी है, वो दूना, लादा, दो लफ्ज ये हो गए। और इसके अलावा गैरु, ये 3। इन अल्फाज में से सिर्फ इन 3 का आपको सुनाना होगा, या अगर गिरदान भी आ जाएगी लिखनी तो इन्हीं में से किसी की आएगी। इसके अलावा बाकियों के एक एक लफ्ज की मीनिंग आ सकती है, पूरा मुकम्मल आपको सुनाना नहीं है, इसलिए इनको अच्छे तरीके से याद कीजिएगा। अब इनकी मिसालें देख लेते हैं। पहला लफ्ज हमारे पास कुल्लुन और बादुन। दूना और लादा है। गैरू, दूना दोनों का एक ही माना है। और लादा और लादुन दोनों का एक ही माना है। ला तत्ताखिदू, ला न बनाओ,
तत्तखिदू न बनाओ बितानतन राजदार मिन दूनिकुम क्या माना करेंगे? उन सब के पास नहीं, उन उन सब के सब के बगैर, बगैर, उन सब के बगैर। मिन दूनिकुम अपनों के अलावा में, यानी अपनों के सिवा में आप राजदार ना बने। और हमारे राजदार मुल्की तौर पर वो दुनिया में हमेशा गैरों से ही होते हैं, मुसलमानों से कम। और ये कायदा है कि अपनों के अलावा, ये स्टेट लेवल पर भी अपनों के अलावा दूसरों को राजदार ना बने। मा युबद्दलुल कौलु लदैया, मा नहीं, युबद्दलु बदली जाती, अल कौलु बात, लदैया मेरे पास, लदैया मेरे क्या माना पास, करेंगे? मेरे पास। मेरे पास, लादा से है, लादैया मेरे पास। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने कायदा बता दिया कि अल्लाह तबारक कायदा और उसूल बना दिए हैं कि मानने वालों की ये, ना मानने वालों के लिए ये, मानने वालों के लिए ये अवार्ड होंगे, ये इनामात होंगे, उनको ये दी चीजें दी जाएंगी, और ना मानने वालों के लिए ये पनिशमेंट है। का मा युबद्दलुल कौलु लदैया, अल्लाह कहते हैं कि रहमत और मगफरत मेरी है, लेकिन कायदे और कुलिये भी मैंने तय कर दिए हैं। हम उस रब की रहमत के तालिब हैं। जी, कुल्लुन और बादुन, कुल्लुन माना सब, बादुन माना कुछ। वयकून दीन कुल्लुहु लिल्लाह, वयकून और हो जाए, अदीन दीन, कुल्लुहु सारे का सारा, सारे का सारा लिल्लाह कुल्लुहु, उस अल्लाह के जमीर का लिए। मर्जा ये दीन है कि हो जाए वो दीन पूरे का पूरा, सारे का सारा, तमाम का तमाम, किसके लिए? अल्लाह के लिए। अल्लाह के लिए। बादुकुम, बादुकुम तुम में से बाज, तुम में से पास। कुछ, लिबादिन दूसरे बाज के लिए, दूसरे कुछ लोगों के लिए, आदुउन अदु, क्या बन जाएंगे? दुश्मन, दुश्मन बन जाएंगे। दुश्मन। जी, जमीउन अजमाउ जबरदस्त इस्तेमाल है, गौर कीजिएगा। जमीउन, कुल्लुन का माना है ना उनके मुतरादिफ में से, सारा इकट्ठा, और अजमाउ का माना है सब के सब। वातसिमू मजबूती से पकड़ लो, किस चीज को? बेहबलिल्लाह अल्लाह की रस्सी को, किताबुल्लाह व सुन्नति अल्लाह की किताब और उसकी सुन्नत, जमीअन क्या सब करके? इकट्ठे, इकट्ठे सब के सब। इज्तिमाइयत, जमा हो जाओ, छोटे छोटे जमातों में, फिरकों में, ग्रुहों में मत बटो, जमा हो जाओ। इन्ना बेशक, यौमल फस्ले फैसले का दिन, मीकातुहुम उनका तयशुदा वक्त है। किस किस का? आदों का होगा नहीं, कहानी अजमाइन सब का एक दिन तय है। हिसाब किताब एक दिन होगा सबका, वो एक दिन तय है। कलीलुन कसीरुन, कलील कम, कसीर माना ज्यादा। मताउन कलील थोड़ा सा मजा है, थोड़ा सा इंजॉयमेंट है, थोड़े से दुनिया की ये रंगीनियां हैं। सुम्मा फिर, मअवाहुम मअवाहुम उन सब का ठिकाना, जहन्नम जहन्नम है। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको, हर आप सल्लम की उम्मती को महफूज रखे। वज़कुरू वो माना, और उज़कुरू याद करो, अल्लाह अल्लाह को, जिक्रन कसीरा कितना याद करें? 100 मरतबा, 200 मरतबा? नहीं नहीं, का जिक्रन कसीरा कसरत से किया करें। कसरत से। अल्लाह को जब भी याद करें कसरत से करें। और अल्लाह की शान, अल्लाह पाक मुझ पर, आप पर, हम सब पे रहम फरमाए। जो चीज सबसे कम है वो हम में, वो जिक्र है। कोई लोग हैं वो अल्लाह के रास्ते में खर्चा कर रहे हैं, कोई है उन्होंने दस्तरखान लगाए हैं, खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, कोई जो आबिद बन गया, नमाज नवाफिल सब कर रहे हैं। लेकिन जो सबसे ज्यादा करने की जिस चीज की दी गई है वो सबसे कम है और सबसे आसान है। हालांकि जिक्रन कसीरा, चलते कर सकते हो, बैठते कर सकते हो, फिरते कर सकते हो, इधर जा रहे हो, किचन में खवातीन खड़ी अपना काम कर रही है, सुभान अल्लाह, खाना बनाते कर ले, पूरे घर के लिए रूहानियत और बरकत बन जाएगी। तो जिक्रन कसीरा, अल्लाह को याद किया करें कम से कम, और नहीं तो मसनून तस्बीहात को अपना लाजिम जज बना लें। दुरूद शरीफ, इस्तिगफार, पहला कलमा,
اور ساتھ ہو جائے تیسرا کلمہ سبحان اللہ، اس رب کی رحمت ہے۔ اقل اور اکثر، اقل مانا ہے بہت کم، اکثر مانا بہت زیادہ۔ انا میں، اقل بہت کم ہوں، من کا آپ سے، مالا مال کے لحاظ سے۔ بس یہ آج کل کی دوڑ ہے، انا اقل من کا مالا۔ ہر آدمی، ہر بندہ، ہر بندی سوچ رہی ہے اچھا ہمارے پڑوس والی زیادہ ہے، بڑا بینک بیلنس ہے، بڑی فیکٹری ہے، اور بڑا کاروبار ہے، بڑے بزنس مین ہیں وہ، ان کے بچوں بڑے اچھے سیٹل ہو گئے، کوئی ڈاکٹرز بن گئے، کوئی انجینئر بن گئے، بڑی اچھی جابز ہیں، اب روڈ جا رہے ہیں، کوئی امریکہ میں ہے، کینیڈا میں ہے۔ انا اقل من کا مالا، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ارے کس چیز کی دوڑ میں پڑ گئے؟ دوڑ لگانی ہے، فاستبقوا الخیرات، اللہ کہتا ہے دوڑ لگاؤ نیکی کے کاموں میں۔ کہ اچھا قرآن کس نے پڑھنا سیکھ لیا، قرآن کا ترجمہ تفسیر کس نے سیکھ لی، اللہ کے لیے جھکنا کس نے زیادہ سیکھ لیا، اللہ کے لیے تڑپنا کس نے زیادہ سیکھ لیا، اس کو چھوڑ کے مال اور دنیا جو کل ساتھ بھی نہیں دے گی، چھوڑ دے گی۔ یہ دنیا تو بڑی بے وفا ہے، آج تک کسی کے ساتھ وفا نہیں کی۔ 50-100 سال پہلے کسی اور کی ملکیت تھی، آج کسی اور کی ہے، کل آپ کی ہے، پرسوں کسی اور کی ہو جائے گی۔ جی، بل اکثرهم لا یؤمنون، بلکہ اکثرهم، اکثر ان میں سے، لا یعلمون، یہ جانتے ہی نہیں ہے، یہ جانتے ہی نہیں ہے، دنیا کے بارے میں بھی نہیں جانتے کہ یہ دنیا کس کی ہے، یہ گھر، یہ بنگلہ، یہ بیلنس کس کا ہے، میں استعمال کر پاؤں گا یا کل کسی اور کے پاس چلا جائے گا۔ جی، اب یہاں ان کی مثالیں مزید دی ہیں دون الادا کی قرآن کریم سے۔ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، وَمِن دُونِهِمَا، اور ان دونوں کے سوا، ان دونوں کے علاوہ، ان دونوں کے بغیر، جنتان، دو جنتیں اور بھی ہیں، دو باغ اور بھی ہیں۔ من دونِهِمَا، کتنا زبردست استعمال ہوا، ومن دونِهِمَا، ان دونوں کے علاوہ، جنت، جیسے کسی نے پوچھا آپ کو کہ بھئی یہ دو بچے ہیں، نہیں نہیں نہیں، ومن دونِهِمَا آخران، ان دونوں کے علاوہ دو بچے اور بھی ہیں۔ اللہ تتخذوا من دونی وکیلا، اللہ اصل میں تھا ان لا، یہ کہ تم نہیں بناؤ گے، من دونی، کیا معنی کریں گے؟ میرے سوائے، ہاں، دونی اگر میرے سوا، وکیلا کارساز، کام بنانے والا، کسی اور کو نہیں بناؤ گے، کوئی اور بھی کام بناتا ہے، کام بنانے والا، مددگار اور بگڑیاں بنانے والا رب ہے۔ کننا، پکارتے تھے، کننا تھے، ندو، پکارتے تھے، من دونے کا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن کہیں گے بتا بندے تیرا جرم کیا ہے، اپنا جرم تو بتا دے، تو اس دن کہے گا یا اللہ کننا ندعو، ہم یا اللہ تیرے علاوہ، کننا ہم پکارتے تھے، من دونے کا، تیرے علاوہ باقیوں کو بھی، کہ وہ بھی مشکل کشا ہے، وہ بھی کچھ نہ کچھ بگڑی بنا دے گا، اور یہ بھی کوئی مدد کر دے گا، کہا نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ اس دن اپنے جرم کا اقرار کریں گے، اعتراف کر دیں گے۔ وما کنتا، اور نہیں تھے، ما کنتا، آپ نہیں تھے، لدیہم، لدیہم کیا معنی کریں گے؟ ان کے پاس، ان کے پاس، کب؟ اذ یختصمون، جب وہ اختلاف کر رہے تھے، کس معاملے میں؟ حضرت زکریا علیہ السلام اور ان کے باقی دوست جو ہے حضرت مریم علیہ السلام کی پرورش کے بارے میں اختلاف کر رہے تھے کہ اس کی پرورش کون کرے گا، پھر قرآن دازی ڈالی گئی، قرآن حضرت زکریا علیہ السلام کا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے دے وما کنت لدیہم اذ یختصمون، اے میرے پیغمبر یہ واقعہ ہم نے آپ کو بتایا وحی کی آپ کی طرف، وگرنہ آپ تو وہاں موجود نہیں تھے۔ وما یلفظ، موجود نہیں تھے، وہاں نہیں تھے، تو اس سے جو ہے ایک آتی ہے کہ بہت سے لوگ بہت سی چیزوں کو ہر جگہ مان لیتے ہیں کہ جی وہ تو اللہ کی دی ہوئی ان کے پاس طاقتیں ہر جگہ موجود ہیں، اللہ رب کائنات اکیلا ہر جگہ موجود ہے اپنے علم اختیار کے ساتھ۔ ما یلفظ من قول، نہیں بولے گا کوئی بھی کوئی بات، الا مگر، لدیہ کیا معنی کریں گے؟ اس ایک کے بغیر، اس ایک کے پاس، نہیں، لدی اس ایک کے پاس، پاس، رقیب، عتید، رقیب نگران ہے، چوکیدار ہے، عتید الرٹ ہے، بالکل ایسا چاق و چوبند ہے،
کیا ہے منکر نکیر، کہتے ہیں کہ آپ لفظ کہتے نہیں ہیں، ان کے پاس رجسٹر ہے، نوٹ کر رہے ہیں، نوٹ کر رہے ہیں، کر رہے ہیں، ایک حرف اوپر نیچے نہیں ہوتا۔ پہلے تو سمجھ نہیں آتا ہوگا، لیکن آج کل جب ڈیجیٹل دور آیا، ایک ایک چیز ریکارڈنگ ہو جاتی ہے، پتہ نہیں کہاں کہاں سے آڈیو اور ویڈیو لیک ہو جاتی ہیں، رقیب عتید، اور قیامت کے دن جب آڈیو اور ویڈیو لیک ہوں گی، اس دن کا خیال کر لیں، اس دن کا۔ وقد، اور یقیناً تحقیق، احاطنا، ہم نے احاطہ کیا، بما، اس کو، لدیہ، کیا ہے جو اس کے اس کے، پاس ہے، اس ایک کے پاس ہے۔ یہ بہت اچھا، ماشاءاللہ جی۔ اسی طریقے سے ہمارے پاس یہ تمام الفاظ کی اب آ گیا غیر اور لادا، اس کی مثالیں آ گئی۔ بدلناہم، بدلنا، ہم نے تبدیل کیا، ہم، ان کو، جلودن، ان کی کھالیں، غیرہا، ہاں ضمیر ان کھالوں کی طرف ہے کہ ان کھالوں کے علاوہ جو کے پہلے تھی، سوا۔ جی، ان کھالوں کے سوا، ان کے علاوہ جو پہلے تھی۔ یستخلف ربی، یستخلف، بسا دے گا، ربی، میرا رب، پڑھ چکے ہیں ہم، قومن، ایک قوم کو، غیرکم، جو وہ کیا ہوگی، اس کے علاوہ ہوگی، تمہارے علاوہ۔ تمہارے علاوہ ہوگی، ایک اور نئی قوم آ جائے گی، تم چلے جاؤ گے۔ ما لکم من الہ، ما لکم، نہیں ہے، لکم، تمہارے لیے، من الہ، کوئی معبود، غیرہ، کیا معنی کریں گے، اس کے سوا، اس غیر، کے سوا، انکا، کیا معنی ہوگا، انکا، بے شک بے آپ، شک آپ، الیوم، آج کے دن، کے دن، لدینا، کیا معنی کریں گے ہم، ہمارے پاس، مکین امین، کیا ہوں گے، مرتبے والے اور امانت دار۔ امانت دار ہوں گے۔ لا تختصمو، مت جھگڑا کرو، لدیا، کس کے پاس، میرے پاس، میرے پاس، ورسولنا، اور ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے، لدیہم، لدیہم، کیا معنی کریں گے، ان کے پاس، یکتبون، لکھتے ہیں، جی۔ بس یہ ایک سلائیڈ اور رہ گئی، کل بعد، فسجد الملائکہ، الکل اور بعد اور اجمعون کا معنی اب کلیئر ہو جائے گا آپ کو۔ کل معنی سب، بعد المعنی بعد، فسجد الملائکہ، تو فرشتوں نے سجدہ کیا، کتنوں نے، آدھوں نے، تھوڑوں نے، کسی نے کہا، کلم، سب نے کیا ہے، اپنے سب، سب نے کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آدھے ڈیوٹی پر ہو تو آدھوں نے پہلے کیا ہو، دوسروں نے بعد میں کہا، نہیں، اجمعون، کیا مطلب، کلن سب اجمعون، کے اب سے، دونوں ایک جگہ جمع ہوئے تو مطلب کلیئر ہو گیا، ایک تو کیا بھی سب نے، دوسرا اجمعون، سب نے اکٹھے کیا ہے، ٹائمنگ کے لحاظ سے دونوں معنی آ گئے۔ ان الامر، بے شک حکم، کلہ، وہ حکم تمام کا تمام، للہ، اللہ کے لیے، لیظہرہ، تاکہ وہ غالب کر دے اس کو، علی الدین، تمام مذاہب پر، کلہ، جو اس کے علاوہ تمام مذاہب ہیں، یا اس کے بغیر جتنے بھی مذاہب ہیں سب پر غالب کر دے۔ وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ، اور جب تنہا ہو جاتے ہیں، بعضهم، ان میں سے بعض، إِلَى بَعْضٍ، دوسرے بعض کی طرف، وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا، اور نہ بنائے ہم میں سے، بعضنا، ہم میں سے کچھ، بعضاً، دوسرے بعض کو، بعض اربابًا، کو، رب۔ کبھی یہ بڑی عجیب آیت ہے، بڑی تفسیر مانگتی ہے، اربابً، کہ ہم انسانوں کو کیسے رب بناتے ہیں، رب تو وہ ذات ہے، رب، رب ہے، اس رب والی خاصیت کبھی کبھی ہم انسانوں کو دے دیتے ہیں، اور اس حد تک چلے جاتے ہیں گویا کہ ان کو ہم نے رب مان لیا۔ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ، پس اگر مامون ہو جائیں، امن مطمئن ہو جائیں، بعضکم، تم میں سے بعض، بعضاً، دوسرے بعض سے، جی۔ جمیع اجماع کی مثالیں ہیں، بہت آسان ہے، تھوڑا سا سبق لمبا ہو رہا ہے لیکن یہ آج مکمل ہو جائے گا۔ جمیع اجماع، سارا اکٹھا، سب کا سب، فن العزت، بے شک عزت، للہ، اللہ کے لیے، جمیعاً، سب کی سب، ساری کی ساری، سب کی ساری سب، کی ساری، اللہ، اللہ کی طرف، مرجعکم، لوٹنا ہے تمہارا، مرجعکم، لوٹنا ہے تمہارا، واپس ہونا ہے، جمیعاً، ایک دو کا، جمیعاً، کیا مطلب ہوا، سب کا، سب کا، سب کا، وَيَوْمَ، اور جس دن، نحشر، ہم جمع کریں گے،
ہم ان کو جمیعن کتنے ہوں گے سب کو سب فسجد الملائکۃ کلہم یہ بھی آیت گزر چکی ہے ان جہنم بے شک جہنم لموعدہم البتہ وعدے کی جگہ ہے کتنے کی تھوڑی سب کی اجمعین کیا معنی ہوگا سب کی سب کی اذ نجینا جب ہم نے نجات دی ہو اس کو اہلہ دونوں پڑھ چکے ہیں اور اس کی اہل والوں کو گھر والوں کو گھر والوں کو اجمعین کتنوں کو دی اجمعین سب کو سب کو جی آخری دو لفظ ہے قلیل کثیر کم اور زیادہ لا یذکرون اللہ الا قلیلا لا یذکرون اللہ نہیں یاد کرتے اللہ کو الا مگر کیا کرتے ہیں مگر قلیلاً تھوڑا سا جب وہ اللہ کو زیادہ یاد کرنا ہے قم اے میرے پیغمبر کھڑے ہو جائیے اللیلہ رات عبادت کے لیے الا قلیلا مگر تھوڑا سا حصہ آرام کر لیجئے اور امتی کے لیے کہ ساری رات سو جاؤ رات کے آخری پہ تھوڑا سا اٹھ جاؤ فَلْيَضْحَكُوا بس چاہیے کہ یہ لوگ ہنس لیں قلیلاً تھوڑا وَلْيَبْكُوا اور روئیں کثیراً زیادہ اور میں نے اور آپ نے اپنی زندگی میں انجوائے زیادہ کہتے ہیں گھومو پھرو کھاؤ پیو مزے کرو رونا نہیں اللہ کہتے ہیں کہ تھوڑا بہت ہنسو اور رو زیادہ بڑا مشکل وقت آنے والا ہے وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ اور اکثر ان میں سے نافرمانی ہے وَذْكُرْ كَثِيرٌ بہت زیادہ ان میں سے وَذْكُرْ رَبَّكَ اور ذکر کرتے رہو اپنے رب کا کثیراً کثرت سے ان کثیرا من الناس لوگوں میں سے بہت سے ان آیاتنا ہماری آیتوں سے ہمارے قرآن سے لغافلون بالکل غافل ہے اقل اور اکثر اقل معنی بہت کم اکثر معنی بہت زیادہ انا اقل من کا مالا و ولدا وہی ہے اولاد اور مال میں دوڑ ہے کہ بھائی ہم تو کم ہیں وہ زیادہ ہے لہذا آگے بڑھو اور بڑھو ان سے زیادہ من اضاف ناصرا واقل عددا کون زیادہ کمزور ہے مددگار کے اعتبار سے اور تعداد کے اعتبار سے کم ہے اقل اقل کم زیادہ کم بل اکثرهم بلکہ اکثر ان میں سے لا یؤمنون ایمان نہیں لاتے وان اکثرکم اور بے شک اکثر تم میں سے فاسقون نافرمان ہے ولا تجد اکثرهم اور تم نہیں پاؤ گے اکثر ان میں سے شاکرین وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کریں گے شکر گزار نہیں ہوں گے تو الحمدللہ ہمارا آج کا یہ سبق مکمل ہوا اور اس سبق میں ہم نے بڑے زبردست الفاظ سیکھے 2224 الفاظ جو قرآن 12 الفاظ تھے ٹوٹل جو قرآن مجید میں 2224 مرتبہ استعمال ہوئے کوشش کیجئے کہ سبق کو بار بار دہرانے کی بہت سے الفاظ اس سبق میں جو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک میں نے 3 الفاظ دیے تھے ان کا سبق آپ نے ان میں سے 3 میں سے ایک لکھنا ہے 2 سنانے ہیں ایک غیرہ ہے ایک دونا ہے اور تیسرا 6 الفاظ میں سے 3 دیے تھے کہ ان 3 میں سے آپ نے دونا ہے لدا ہے اور غیرو ہے تو دونا لدا اور غیرہ ان میں سے ایک آپ نے لکھ کے دینا ہے غیرو اس کے ساتھ آپ لکھ دیجئے گا دونا اور لدا کے ساتھ سنا دیجئے گا اور اس کے ساتھ ساتھ امتحانات کی تیاری بھی کرنا شروع کر دیجئے گا پیچھے سے سبق دہرانا شروع کر دیں آپ کے ابھی 2 سبق رہ گئے اور وہ بہت آسان سبق ہے ہم اگلی 4 کلاسوں میں ان کو مکمل کر لیں گے تو آپ پیچھے سے اپنے اسباق کو ریوائز کرنا شروع کریں آپ کا ریٹن اور اورل دونوں طرف کا ایگزام ہوگا 8 سبق مکمل ہوتے ہیں